بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفهيم الدين کی اس بزم کے ہمراہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس ملاقات میں ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے محترم مہمان جناب شیخ شہاب اللہ بہادر صاحب، جو کہ معروف علمی شخصیت ہیں. تو آئیے ناظرین، پروگرام میں ان کا استقبال کیا جائے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری محفل میں آپ تشریف لائے، جو کہ یقیناً ہمارے لیے انتہائی باعث مسرت ہے، لہذا تہے دل سے ہم آپ کے شکر گزار ہیں. جزاکم اللہ خیرا. اللہ بارک فیکم، اور ہم بھی آپ کے شکر گزار ہیں. نوازش. ناظرین، جہاں تک تعلق ہے آج کی اس ملاقات میں موضوع گفتگو کا، تو اس سے قبل گزشتہ ملاقات کے موقع پر غالباً آپ کے ذہنوں میں ہوگی یہ بات کہ انہی محترم مہمان کی معیت میں ہم نے اہم ترین موضوع کے بارے میں گفتگو کی تھی، اور وہ یہ کہ دین اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اس دنیا کی اس زندگی میں ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس کی رفتار و گفتار، اس کی نشست و برخاست، اس کے طور طریقے، دوسروں کے ساتھ اس کا رویہ و سلوک، غرضے کے زندگی کے ہر شعبے میں اس کی شخصیت ایسی ہونی چاہیے کہ ہر دیکھنے والے کو یہ بات واضح محسوس ہونے لگے کہ یہ تو انتہائی مہذب، مؤدب، مثقف اور مثالی قسم کا انسان ہے، اور یہ کہ اس کا وجود معاشرے کے لیے بلکہ تمام دنیا انسانیت کے لیے خیر و خوبی کا، اور یہ کہ بڑے فائدے کا ذریعہ اور وسیلہ ہے. تو اس سلسلے میں ہم نے گزشتہ ملاقات کے موقع پر انہی محترم مہمان سے کافی رہنمائی حاصل کی تھی. آج کی اس ملاقات میں اسی سلسلے کو آگے بڑھانے کی غرض سے ہم نے انہیں دوبارہ آج یہاں دعوت سخن دی ہے. تو آئیے ناظرین، انہی کی زبانی استفادہ کیا جائے. محترم، مہذب زندگی، مہذب انسان کے مہذب طور طریقے، اور اس بارے میں دینی تعلیمات. تو گزشتہ ملاقات کے موقع پر آپ نے جو مفصل رہنمائی فرمائی ہماری اور ہمارے ناظرین کی، اس کے بعد آج کی اس ملاقات میں ہماری آرزو یہ ہے کہ آغاز کیا جائے آج اس بات سے کہ مہذب زندگی کے چند نمونے، کہ کس طرح پتہ چلے کہ یہ مہذب انسان ہے. ہمیں دوسروں کی بات چھوڑ دیجئے، پہلے اپنے دامن میں جھانکنا چاہیے. مجھے کیسے معلوم ہو کہ میں مہذب انسان ہوں، میں کیا کروں؟ ارشاد فرمائیے گا. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، بلا شبہ ایک مہذب زندگی اختیار کرنے والا انسان جی، اس کے آثار اس کی زندگی اور اس کے مراسم اور مظاہر زندگی پر ظاہر ہوتے ہیں جی. اور جب تہذیب کی زندگی اختیار کرتا ہے تو اس کی زندگی بھی مہذب ہوتی ہے. لیکن ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ انسان مہذب ہے، یا ہم خود کیسے ظاہر کریں گے کہ ہم مہذب ہیں جی؟ مہذب ہونے کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کی جو نعمتیں ہمیں ملتی ہیں جی، ان کا صحیح استعمال کریں. صحیح. اور اس حساب سے اپنی زندگی کو ان سے آراستہ اور پیراستہ کریں جی. اللہ نے نعمت دی ہے، ان کا استعمال کیجئے. اللہ نے اچھی زبان دی، ان کا استعمال کیجئے. علم دیا، ان کا صحیح استعمال کیجئے. اسی طرح سے اور بھی چیزیں جو ہیں جی، آپ کے جسم سے، آپ کی شخصیت سے، آپ کے بنا ہیکلی سے ظاہر ہونا چاہیے. لباس سے، اب اس کے ساتھ ساتھ لباس بھی ہے، اس لیے جی کہ انسان تو آری نہیں گھوم سکتا ہے جی. تو لیکن لباس کا بھی انداز ہے جی، لوگ لباس کے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ اس کی شخصیت کیسی ہے. الناس باللباس، لباس بھی پتہ چلتا ہے. آدمی کسی پوزیشن میں کچھ پہنتا ہے، اس کے مختلف اوقات کے مختلف لباس ہوتے ہیں جی،
مختلف جگہوں پہ جانے کے لیے بھی مختلف لباس اختیار کرتا ہے، جی یہ مومن کی بات نہیں، جی ہر کسی کی بات کرتا ہوں، تو انسان کو اپنے مظہر میں لباس میں اچھا ہونا چاہیے، اللہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے، جی ہاں، اب انسان پھٹے پرانے کپڑے پہنا کرے تو کیا یہ اچھی بات ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. آئیے اس لیے ہم آپ کو پہلے سنا دیں، اللہ تعالیٰ نے خود بھی حکم دیا ہے کہ مسجد میں جاؤ تو اچھے لباس پہن کے جاؤ. یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، جی اللہ بھی حکم دیتے ہیں کہ مسجد میں جانے کے لیے، نماز پڑھنے کے لیے آپ کو اچھے لباس پہن کے پڑھنا چاہیے. یوں نہیں کہ جیسے ہی جس کپڑے میں پہن، اگر آپ کے پاس کپڑے بدلنے کا وقت تھا جی تو ہر کسی چاہیے کہ کپڑا بدل کے جیسے مسجد کے جو آداب ہیں اسی حساب سے جائے، صحیح نہیں کہ جو جیسے بھی اتفاق ہوا چلا گیا اور گھس کے پڑھ دیا جائے. اسی لیے بعض صحابہ کرام اور بعد کے بزرگوں سے بھی منقول ہے کہ وہ لوگ نماز پڑھنے کے لیے اپنے خاص قسم کے جو لباس جیسے لوگوں سے ملاقات کے ہوتے ہیں جی اس طرح سے پوری طرح سے پہن کر کے پھر پڑھتے تھے، گویا کہ حسن مظہر جو ہے، ظاہری شکل و صورت اور لباس، یہ اچھا ہونا چاہیے جی اور ایک مہذب زندگی کا اصول ہے جی. اور اسی طرح سے جب انسان اچھے اس انداز میں ظاہر ہوتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ واقعی یہ اللہ کی نعمتوں کا استعمال صحیح کرتا ہے، صحیح. اور اسی لیے مہذب انسان، جی ہاں، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کو اصول بتائے ہیں کہ آپ کو ایسے ہی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ امت محمدی کا ایک فرد ہے، جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے والا انسان ہے، جی وہ اپنی زندگی کے مظہر سے، اپنے قول سے، عمل سے، لباس سے، طور طریق سے، انداز سے ظاہر ہے کہ یہ مہذب انسان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اپنے ساتھیوں کے بارے میں کہ وہ لوگ دونوں لوگوں درمیان ایک ممتاز شخصیت ہوں گے، بلکہ آپ نے کہا ایک حدیث میں کہ اپنے سفید کپڑے پہنو، جی البسوا من ثیابکم البیاض، سفید کپڑے پہنو اس لیے کہ تمہارے بہتر کپڑوں میں سے ہوا ہے، اسے اپنے مردوں کو دفن بھی کرو، اور اسمیت سرما استعمال کرو اس لیے کہ وہ نگاہوں کو تیز کرتا ہے اور بال اگتا ہے. یہ حدیث، اس کی اسناد جید ہے، ابن کثیر نے کہا ہے اور یہ مسلم کی شرط پر، یعنی حدیث چیز میں سنا ہے یا صحیح ہے، جی یہ ابو داؤد اور ترمذی وغیرہ میں روایت پائی جاتی ہے. اور اسی طرح سے صحابہ کرام اپنی زندگی میں اس کا استعمال خود کرتے تھے، جی رسول کے اس فرمان پر عمل کرتے تھے. آئیے میں ایک آپ کو روایت سناتا ہوں حضرت عبداللہ ابن عباس کی، جس میں انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی یہی تھا. اس موقع پر جب کہ حضرت علی کی خلافت چل رہی تھی، جی اور حروریہ کی جگہ سے کچھ لوگ جو ان کے مخالف تھے الگ ہو گئے تھے حضرت علی سے، تو حضرت ابن عباس علی کے پاس آئے تو انہوں نے کہا کہ تم ان کے پاس جاؤ، ان کو سمجھاؤ ان لوگوں کو. حضرت قصہ بیان کرتے ہوئے حضرت عبداللہ ابن عباس ان کے پاس گئے، لیکن گئے تو خود بھی خوبصورت انسان تھے جی اور خوبصورت یمنی کپڑے اس زمانے مشہور تھے، تو جی یمنی کپڑے بہترین کپڑے پہن کے گئے. تو ان کے پاس جب پہنچے جی تو ان لوگوں نے اعتراض کیا کہ عبداللہ ابن عباس تم آئے ہو، اچھی بات ہے، لیکن یہ کیا جوڑا جامع پہن رکھا تم نے، جی ایک بزرگ انسان کے لیے، ایک متقی پرہیزگار انسان کے لیے تم جتنا جوڑا جامع کیوں چڑھا رکھا ہے؟ یعنی بزرگ انسان تو پھٹے پرانے کپڑے پہنا کرے. اب ظاہر بات ہے عبداللہ ابن عباس ایک عالم، لوگ ایسا کہتے ہیں، صحابہ کے درمیان ایک بڑے عالم تھے، جی صحابی تھے، صحابی تھے اور صحابی کے بیٹے، صحابی کے بیٹے تھے اور حضرت میمونہ کے بھانجے، بھتیجے تھے، بھتیجے یا بھانجے، جی بھتیجے تھے، بھتیجے، جی. تو اس طرح سے یہ آئے ہوئے تھے، بھانجے بھی تھے، خالہ تھے ان کی، جی بھانجے، جی بھانجے تھے، جی. تو یہ آئے تو ان کا اندازہ تھا کہ یہ نیک انسان، ایسا کہ انہوں نے کہا کہ ماں ہاد الحلہ یا ابن عباس، ابن عباس یہ کیا جوڑا پہنے ہوئے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ تم اس پر مجھے میرے پیر لگاتے ہو، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے اچھے کپڑوں میں دیکھا ہے، جی رأیت رسول اللہ علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن ما یکون من الحلل، جی. اور اس کے بعد انہوں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی، اس طرح کہا کہ قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من الرزق، جی کہہ دیجئے کون ہے وہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دیجئے میرے رسول کون ہے جو اللہ کی ان زینتوں کو حرام قرار دیتا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے زمین میں اتارا ہے، صحیح اور اچھی روزیاں جو دی ہیں، یعنی اچھا کھاؤ اچھا پہنو، صحیح یہ حکم ہے، پھر اس پہ کیوں تم عیب لگاتے ہو؟ جی میرا مقصود بیان کرنے کا یہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس خود پہنے ہوئے تھے، ان کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بھی اچھا پہنتے تھے، جی گویا کہ آپ کا مظہر آپ کی ظاہری شکل و صورت لباس کے ساتھ
ایک خاص انداز میں ہوا کرتی تھی. جی آپ جب آپ کے پاس وفود آتے تو آپ اچھے خاص کپڑے پہن کے ان کے لیے جاتے تھے. جی تو گویا کہ ایک انسان اپنی زندگی کے اندر اچھے کپڑے اپنے آپ کو اچھا ظاہر کرے, صحیح, اچھے لباس پیش کرے. اور بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں کچھ لوگوں کو دیکھا پھٹی پرانی حالت میں تو ان کو ڈانٹا بھی, کہا جی کیا پوزیشن بنا رکھی ہے تم نے. اس میں حضرت جابر کی ایک روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ایک آدمی کو دیکھا کہ اس کے بال سب بکھرے ہوئے, بال بھی سیدھا نہیں کیے ہوئے. تو آپ نے کہا کہ کیا تم کوئی ایسی چیز نہیں پاتے جس سے تم اپنے بال کو ذرا برابر کر لیتے؟ اما کھانے اجدو ہادا مایو سکن بھی ہی شارہ ہو, اپنے بالوں کو ذرا سب برابر کر لینا, کوئی چیز نہیں ملی تھی, یہ تو کوئی مشکل ہے نہیں. ہاں تو آپ نے اس کی اس پوزیشن کو دیکھتے اس کو روکا کہ تم ایسی شکل بنا کے نہ آیا کرو. صحیح. اور آپ نے اسی طرح سے دوسرے آدمی کو دیکھا اور اس کے کپڑے گندے تھے. جی آیا حدیث میں وہ علیہ ثیاب وسخا, کپڑے گندے تھے. تو آپ نے کہا اما کان جدو ما ان یغسل به, سب کہتے ہیں پانی نہیں ملا تو کھنگال لیتے کہ یہ گندگی دور ہو جاتی ہے اس سے. تو گویا کہ آپ نے برے انداز کو چاہے کپڑے میں ہو یا بال میں ہو, یعنی جسم کے آدا و جوارے میں کوئی چیز ایسی جو اس کو برابر رکھنا چاہیے, داڑھی ہے, سر کا بال ہے, یا اس طرح سے صفائی ہے کپڑے میں ہو یا جس میں ہو, تو آپ نے اس کا حکم دیا کہ نہیں ایسے نہیں پیش آیا کرو. جی الغرض لباس شرعی ہو. جی ہاں شریعت کے تقاضوں کے مطابق ہو, یعنی دو چیزوں کی اس میں پابندی یا لحاظ رکھا گیا ہو کہ شفاف نہ ہو, شفاف یعنی اتنا باریک باریک جس سے جسم کے اندر کا حصہ نظر آتا ہو, اور اتنا تنگ نہ ہو کہ جسم کے اعضاء کی ساخت اور بناوٹ نمایاں ہونے لگے. تو باقی یہ کہ اللہ نے جتنی حیثیت دی ہے تو وہ حیثیت نظر آنی چاہیے, اور لباس اور جسم یا جو بھی استعمال کی جانے والی چیزیں جو نظر آتی ہیں دیکھنے والوں کو تو وہ سب مناسب ہونی چاہیے. بلکہ اس سلسلے میں ایک حدیث میں وضاحت سے آپ نے کہا بھی اس بات کو. جی حدیث میں آیا کہ ایک آدمی آیا, یہ مالک ابن نضلہ الجشمی کہتے ہیں کہ ایک آدمی آیا تو اس کے کپڑے کچھ کم درجے کے تھے, جو رسول کو پسند ہے کہ بھئی اتنا گھٹیا کپڑا کہ وہ پہنتے ہو. تو آپ نے فرمایا کہ کیا تمہارے پاس مال ہے؟ کہا ہاں. کہا کس قسم کا مال ہے؟ کہا سب کچھ اللہ نے دے رکھا ہے. کیا ہے؟ ہمارے پاس اونٹ ہے, ہمارے پاس بکریاں ہیں, ہمارے پاس گھوڑے ہیں, ہمارے پاس غلام ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ اذا اتاک اللہ مالا فلیرا اثر نعمتہ نعمت اللہ علیک وکرامتہ, اللہ نے تمہیں مال دے رکھا ہے تو اللہ کے مال کا اثر, اس کی نعمت کا اثر بھی تمہارے اوپر ہونا چاہیے. صحیح. تو انسان کو شریعت کے حدود میں, ویسے بھی اسلام نے ہر زندگی کے ہر شعبے میں اپنی خاص ہدایات دے رکھی ہیں کہ کیا کرو کیا نہیں کرو, تو شریعت کے حدود میں رہتے ہوئے ان کا استعمال کرنا ہی اسلام کا حکم ہے. جی اور ایک شخص کے بارے میں آتا ہے کہ بال بکھرے ہوئے تھے, تو شاید رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بھی فرمایا کہ شیطان کی طرح شکل بنی ہوئی ہے اس کی. ہاں ایسی کچھ ایک روایت ہم نے بھی کہیں پڑھی ہے, لیکن جب تو اس کا مرجع مجھے یاد. الغرض جو مہذب زندگی ہے تو اس بارے میں ایک چیز جس کا خیال رکھنا ضروری ہے وہ یہ کہ انسان کا جو مظہر ہے, جو اس کی ہیئت ہے, کہ اس کا لباس اور باقی جو بھی چیزیں نظر آتی ہیں, اس کے بال, داڑھی مونچھ وغیرہ جو کچھ بھی ہے, یا چپل, جوتا, ناخن, یہ ناخن وغیرہ, دانتوں کی صفائی, جی ہاں, تو یہ تمام چیزیں درست اور مناسب انداز میں انہیں رکھنے کا اہتمام کیا جانا چاہیے. سونے فطرت جن کا تذکرہ حدیثوں میں آیا ہوا, سب جسمانی تعلقات ہی رکھتے ہیں. جی صحیح. ہاتھ صاف ہو, چیزوں کو سب کرنا چاہیے تھا. فی الحال ناظرین لیتے ہیں ایک مختصر سا وقفہ, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ناظرین وقفے کے بعد ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں, تو آئیے سلسلہ گفتگو کو آگے بڑھایا جائے اپنے محترم مہمان کی زبانی. شیخ وقفے سے قبل جو گفتگو چل رہی تھی کہ دین اسلام کا حکم یہ ہے کہ مہذب زندگی بسر کی جائے, اور مہذب زندگی میں بہت سی باتیں جو آپ اس سے قبل مفصل بیان کر چکے ہیں, تو اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سے ہماری گزارش یہ ہے کہ راستے کا استعمال, انسان اس بارے میں بے لگام نہیں ہے, بلکہ تہذیب کا تقاضا یہ ہے
اور ہمارے دین کا اور مذہب کا حکم یہ ہے کہ راستے کا استعمال کیا جائے مہذب طریقے سے. کس طرح ہوگا یہ مہذب طریقے سے راستے کا استعمال؟ ارشاد فرمائیے گا. جی ہاں, انسان ابھی گھر سے تیاری کر کے نکل رہا ہے تو اس کو مناسب انداز میں نکلنا چاہیے. جی, کپڑے درست ہوں, جسم جس کی ساخت اس کی صفائی درست ہو, اس طرح گھر کے آس پاس کے ایریے بھی صاف ستھرے رکھنے کا رسول اللہ نے حکم دیا ہوا ہے. آئیے راستے میں چلتے ہیں. جی, راستے میں بھی چلنے کے شریعت میں آداب ہیں جو ایک مہذب زندگی کا اصول بتاتے ہیں. جی, کہ اور راستے میں پہنچنے کے بعد انسان پھر اپنے سے الگ دوسروں سے بھی ملتا ہے. صحیح, خود پیدل جا رہا ہے یا سواری سے جا رہا ہے, دوسروں سے ملاقات ہوتی ہے, ایک آتا ہے ایک جاتا ہے, راستہ کراس کرنا ہوتا ہے, کبھی راستے میں کچرا بھی دیکھتا, بہت ساری چیزیں ہیں جو نظر آتی ہیں جو زندگی کا کی گزران وہاں سے ہوتی ہے. صحیح, تو حقیقتاً راستے میں سب سے پہلے آیا ہوا ہے کہ تواضع سے چلو. جی, نگاہیں پست رکھو. صحیح, دوسروں کی عیب ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کرو. صحیح, اپنی نگاہ کہیں پڑتی ہے غلط جگہ پہ اسے ہٹا لیا کرو. اور راستے میں آسانی سے چلنے کا بھی حکم دیا گیا. قرآن مجید کی آیت میں آیا ہوا ہے عباد الرحمن, جی, اللہ کے نیک بندے کون ہیں؟ الذین یمشون علی الارض ہوناً, یعنی اللہ کے نیک بندے, یعنی جو مہذب ہوتے ہیں. صحیح, شرعی اعتبار سے بھی, جسمانی اعتبار سے بھی, آداری اعتبار سے بھی, اجتماعی اعتبار سے بھی. تو ان کے چلنے کا انداز کیا ہوتا ہے؟ زمین میں چلتے ہیں سکون کے ساتھ, آسانی سے چلتے ہیں. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, اور کوئی مخاطب ہوتا ہے جو کہ ناشائستہ انداز میں مخاطب ہوتا ہے تو جواب میں سلامتی کی دعا کر کے چلے جاتے ہیں. جی, یہ ان کے اوصاف بتائے گئے ہیں. یا جواب میں ایسی بات کہتے ہیں کہ جس میں سلامتی ہو, یا جواب میں ایسی بات کہیں جس میں سلامتی ہو, فتنہ نہ ہو. تو گویا کہ ان کا انداز جھگڑالو نہیں, جی, اور راستے میں دوسروں کو تکلیف دینا نہیں. صحیح, ہونا چلتے ہیں تو گویا کہ ہونا چلنے کا مطلب یہ ہے کہ آسانی سے گزرتے ہیں, کسی کو تکلیف نہیں دیتے. نرم گفتاری, نرم رفتاری دونوں پائی جاتی ہے, پیدل چل رہے ہوں یا سواری پر ہوں. جی ہاں, ہر حال میں پیدل چلتے ہوں یا سواری پہ جاتے ہوں, اونٹ پہ ہوں, گھوڑے پہ ہوں, کار میں ہوں, کسی اور گاڑی میں ہوں, لیکن ان کے چلنے کا انداز یہ ہے کہ وہ ہونن چلتے ہیں, یعنی دوسروں کو تکلیف دیے ہوئے گزرتے ہیں. یعنی انسان کی جو چال ہے وہ بتاتی ہے کہ اس کے دل میں خیالات کیسے ہیں. ہاں, دوسروں کا شعور رکھتا ہے اور اس کے دل میں جو ہیں اچھے خیالات ہیں, دوسروں کے لیے احترام کے جذبات ہیں, یا اس کے دل میں کبر و غرور ہے, دوسروں کو حقیر سمجھنے کے جذبات ہیں. انسان کی چال جو ہے اس کا انداز, بلکہ اگر وہ گاڑی چلا رہا ہے تو اس کی ڈرائیونگ بھی یہ چیز بتاتی ہے. جی ہاں, کہ اس کے دل میں دوسروں کے لیے عزت اور احترام اور ادب ہے, یا دوسروں کو ٹھوکرے مارنا, نقصان پہنچانا, بلا وجہ لمبے لمبے ہارن بجانا, تو یہ سب چیزیں جو ہیں ان کا تہذیب سے بہت گہرا تعلق. جی ہاں, اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ راستوں کے حقوق ہیں, جی, انہیں ادا کیا کرو. جی, ایسا ایک بار سوال کیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان کو روکا کہ راستوں مت بیٹھو. جی, راستے کسی کے راستے میں بیٹھنا یہ ادب و تہذیب کے خلاف ہے. صحیح, تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہمیں تو گھروں سے نکل کے باہر جانا رہتا ہے. جی, تو آپ نے کہا کہ اگر ایسا کرنا ہے تو راستوں کے حقوق ادا کیا کرو. میں اس سلسلے میں آپ کو دو روایتیں سناتا ہوں جو ہمارے ناظرین کے لیے بھی مناسب ہیں. اللہ کے رسول سے آپ نے کہا, ایاکم الجلوس فی الطرقات, جی, تم راستوں میں بیٹھنے سے بچو, یعنی راستوں مت بیٹھو. جی, انہوں نے کہا, یا رسول اللہ ما لنا بد من مجالسنا نتحدث فیها, ہمیں تو باہر نکل کے اپنی مجلسیں جو ہم لگاتے ہیں راستے میں وہاں بیٹھنا ضروری ہے, ہم اس میں کچھ بات اپنی گفتگو کرتے ہیں, اپنے دل کی کچھ بھڑاس نکالتے ہیں, کچھ ایسی باتیں کرتے جس سے دل کی پریشانیاں دور ہو جائیں. جی, یا ضروری باتیں آپ اس میں مشاورت وغیرہ کے جو سلسلے ہیں. جی, تو آپ نے کہا کہ اگر ایسے تمہیں کرنا ہی تو اس کا راستے کے جو حقوق ہیں وہ ادا کرو. جی, تم کو اللہ کے راستے کے حقوق ہوتے ہیں. تو آپ نے کہا, غض البصر, نگاہیں پست رکھو. جی, وہ کف الاذى, اور تکلیف دہ چیزیں دور رکھو. والامر بالمعروف, اور اچھائی کا حکم دو. والنهي المنکر, اور برائی سے روکو. یہ متفق علیہ ہے. اس میں کف الاذى کی تشریح کرنا چاہتا ہوں. غض البصر تو نگاہیں پست رکھو واضح ہے, لیکن کف الاذى یہ ہے کہ راستے میں آدمی بیٹھا ہے, کوئی چیز کھاتا وہیں پھینک دیتا ہے. جی, چھلکا وہاں ڈال دیتا ہے, نقصان دہ چیزیں وہاں چھوڑ دیتا ہے, کوئی پتھر رکھے ہوئے وہاں نہیں ہٹاتا ہے, تو
تو کفل اذا میں یہ ہے کہ اگر کوئی چیز ان کو تکلیف دیتی چلنے والوں کو تو اس کو وہاں نہیں رکھا کرو، صحیح، اس کو دور رکھو، نہ ایسی چیز پھینکو جس سے نقصان ہو، نہ ایسا کچھ کرو جس سے چلنے والوں کا راستہ رک جائے. جی آج کل مثلا دو گاڑیاں برابر برابر پارک ہیں، جگہ کی کمی ہوتی ہے. جی اب صبح انسان جب آیا گھر سے اور جلدی اس نے جانا ہے اور دیکھا کہ برابر والا جو کوئی تھا وہ اپنی گاڑی نکالتے ہوئے جو ہے وہ مار ٹکر لگا کے چلا گیا، نشان پڑ گیا. جی ہاں، رگڑ کے جاتا. وہ نکلنے والا اگر ذرا سی احتیاط برت لیتا تو دوسرے کو یوں اذیت اور نقصان پہنچانے سے باز رہتا. یہ انسانیت، یہ جذبہ جو دل میں ہونا چاہیے، یہ بھی تہذیب کا تقاضا ہے. جی ہاں، اور یہ جلد بازی شیطانی کام ہے. صحیح ہے، جلد بازی یہ ایک شیطانی کام. دوسرا یہ کہ اپنی گاڑی کی فکر ہے تو دوسرے کی گاڑی کی فکر کیوں نہیں ہے؟ جیسے اپنی گاڑی وہ پیسے دے کر لایا، اسے عزیز ہے. جی اور وہ نہیں چاہتا کہ کوئی اسے نقصان پہنچائے، تو پھر دوسرے کے مال کے لیے اس کے دل میں حرمت، عزت، عظمت اور احساس کیوں نہیں ہے؟ اور اسی طرح جو راستے میں جو سائن بورڈ ہے جن پر مختلف جو ہیں وہ ارشادات اور اصول بتائے گئے ہیں، جی، کہ یہاں رکنا ہے، یہاں نہیں رکنا ہے، مڑنا ہے، نہیں مڑنا ہے، اور یہ لائٹ جو ہے اس کا مقصد ہے کہ رک جاؤ، اس کا مقصد ہے کہ چلو، یہ ون وے ہے، یہ نو انٹری ہے. تو ان چیزوں کا لحاظ خیال رکھنا یہ دینی تعلیمات میں گویا یہ شامل ہے. جی ہاں، جب راستے کے حقوق ہیں تو راستے کے حقوق دو طرح سے ملتے ہیں. جی، ایک تو جن جگہوں پہ جانا سے روکا گیا ان میں رکو، صحیح، اور جس طرح سے چلنے کا حکم دیا گیا چلو. جی، اور راستے میں تکلیف دہ چیزوں کو ہٹاؤ. جی، خود سے تکلیف دہ چیزیں نہ بڑھاؤ. جی، کفل ادا میں یہ ہے کہ تکلیف دہ چیزیں ہٹاؤ. صحیح، تو اس میں حل حقیقتاً تکلیف دہ چیزیں جو بھی ہوں، یعنی گویا کہ دوسروں کے شعور کا دھیان رکھو، خود اسی شعور کو رکھو. جیسے آپ نے فرمایا کہ گاڑی کوئی نکالتا ہے تو رگڑ دیتا ہے، ٹھوکر مار دیتا ہے. یہاں دو قسم کا شعور ہونا چاہیے. ایک تو یہ کہ جو پہلے گاڑی کھڑی کرتا ہے اسے اس بات کا تعقد کر لینا چاہیے کہ ہماری گاڑی کھڑے ہونے سے دوسرے کو تکلیف تو نہیں ہوگی نکلنے میں. جی، اور دوسرے یہ کہ نکلنے والے کو چاہیے کہ بھائی اس کی بھی ایک قیمت ہے، اس کی حیثیت ہے، اگرچہ ایک چیز باہر رکھی جاتی ہے، لیکن ہمیں نکلتے ہوئے دوسرے کی چیز کو نقصان پہنچانا ایسے ہی ہے جیسے ہم اپنی چیز کو نقصان پہنچاتے ہیں. ہمارے بھائی کی چیز ہے، اور بھائی کو نقصان پہنچانا اپنے کو نقصان پہنچانے کے برابر ہے. لہٰذا اس سے بات آنا چاہیے، اور حقوق میں سے یہ قاعدہ کرنا چاہیے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی حقوق اس میں بیان کیے ہیں. جی، عرصوں کے بارے میں میں ان کی تکمیل کرتا ہوں. پانچواں حق بیان کیا، تغیث الملحوف. اگر کوئی ضرورت مند ہے تو اس کی مدد کرو. ضرورت مند گاڑی کسی خراب ہو گئی ہے، کسی کی بیٹری کمزور ہو گئی ہے، کوئی اور بھی چیز ہو سکتی ہے، موجودہ زمانے کی بات ہے. جی، اور نہ یہ کہ ایسے ہی پیدل چلتے ہوئے اگر کسی کو اب بوجھ زیادہ ہو گیا اس کو اٹھانا ہے. جی، کچھ دور پہنچانا ہے، یا اس کے راستے میں چلتے اس کو پانی دینا ہے. یہ تغیث الملحوف میں درجہ، یعنی ضرورت مند کی حاجت روائی کرو. جی، اغاثت الملحوف. ہاں، وہ تحت الظال اور گمراہ آدمی کو ہدایت دو، یعنی کوئی راستہ بھٹک گیا ہے نہیں جانتا اس کو راستہ بتا دو. جی، ابو ہریرہ کی ایک حدیث میں اور بھی چیزیں آئی ہوئی ہیں. وہاں بھی ہے کہ لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعدات میں مرنے سے بیٹھنے سے روکا. جی، سعدات یہ ہے کہ جو آگے کے راستے ہوتے ہیں، یا جو اونچے راستے ہیں، یا کہ جو راستہ ہی مراد ہے اس سے. جی، تو کہا کہ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہمارے اوپر تو گھروں کے اندر بیٹھے رہنا بڑا شاق ہے. آپ کہتے ہیں باہر نکل کے نہیں بیٹھو. تو گھروں کے اندر انہوں نے کہا کہ الفاظ ہیں، نہا عن المجالس بالسعدات فقالوا یا رسول اللہ یشق علینا الجلوس فی بیوتنا. گھر ہی میں بیٹھا رکھنا تو بہت تکلیف دہ چیز ہے. تو آپ نے کہا کہ اگر تم بیٹھتے ہو، فاعت المجالس حقہ، راستوں کے حقوق ادا کیا. اور لوگوں نے کہا کیا حق ہے؟ کہا ادلال السائل، اگر کوئی آدمی راستہ پوچھتا اس کو بتاؤ. جی، ورد السلام، ساتواں حق. اور آپ نے بتایا کہ کوئی سلام کرتا ہے اس کا جواب دو. جی، اس سے پتہ چلتا ہے کہ گزرنے والے کو سلام کرنا چاہیے، اور بیٹھے لوگوں کو سلام کا جواب دینا ضروری ہے. وہ غض الابصار، نگاہوں کو پس رکھو، اچھائی کا حکم دو، برائی سے روکو. تو یہ راستوں کی حفاظت اور راستوں کے حقوق کی ادائیگی میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ایسی چیزیں اس میں نہ ڈالو جو لوگوں کی تکلیف دے کے بعد. جی، نہ گاڑی کہیں پارک ایسی کرو جو دوسروں کا راستہ روک دے، اور نہ ہی ایسی چیز کوئی چیز پھینکو جس سے دوسروں کو تکلیف پہنچ جائے. بلکہ ایسی کوئی چیز تکلیف دے، نظر آئے راستے میں پڑی ہوئی، تو اسے ہٹا دینا چاہیے. اور یہ ایمان کا ایک درجہ ہے. بالکل، اور جنت میں دخول کا سبب ہے. حدیث میں آیا ہوا ہے کہ الایمان بضع و سبعون شعبہ. جی، ایمان کے 70 سے 73 سے زیادہ شاخیں ہیں.
اس کی برانچ ہے تو کہا اعلیٰ قول لا الہ الا اللہ، سب سے اونچے درجے کا اس میں لا الہ الا اللہ کا پڑھنا ہے اور اس پر یقین و ایمان رکھنا ہے. وعدناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور اس میں 77واں ہو یا 79 وہ درجہ ہو، یہ سب سے آخری درجہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا ہے. یہ بھی ایمان میں، یہ بھی ایمان، یہ عملی ایمان ایک چیز ہے. یہ عملی ایمان کا ایک تقاضا یہ ہے کہ آپ کو اپنے بھائی کو تکلیف دینے والی چیز جو راستے میں پڑی اس کو آپ ہٹا کے دور کر دیں. راستے میں پہنچنے والی چیز ایک کیلا بھی ہو سکتا ہے جی جو گاڑی میں چھپ جائے، چھوٹی سی کنکری بھی ہو سکتی جو کسی کے پیر میں پیدل چلنے والے کو تکلیف دے جائے، یا اس سے بڑی اس سے کسی پیدل چلنے والے کے جوتے پڑنے پر پھسل جائے، ٹیڑھا ہو جائے. تو ایسی چیزیں جو تکلیف دہ ہو، کانٹا ہو، ایسی کوئی چیز ہو، کوئی تیل گرا ہوا ہو، کوئی ایسی چیز پھسلا دیتی ہو، کیلے کا چھلکا ہی مثال کے طور پہ لے لیجیے، تو ایسی چیزیں ہٹا دیا کرو. تو یہ ایک انسان کا ایک مہذب طرز زندگی ہے راستے میں چلنے کے، جس کا آپ نے پوچھا کہ راستے کے بھی حقوق ہوتے ہیں، تو چلنا چاہیے. اور قوانین اس کے نتیجے میں کہ قوانین جو بنائے گئے ہیں، جو بورڈ لگائے جاتے ہیں، جو ارشادات طریق ہیں، راستے کے سائن بورڈ وغیرہ جو ہیں، ان سب کی پابندی کرنا بھی ایک مہذب زندگی کا حصہ ہے. جی، اور دین اسلام کا حکم یہ ہے کہ مہذب زندگی ہم بسر کیا کریں. جی، تو کوئی یہ نہ کہے کہ یہاں یہ جو سائن بورڈ لگا ہوا ہے اور یہ جو لائٹ لگی ہوئی ہے، سگنل لگا ہوا ہے، اس کا دین سے کیا تعلق ہے، تو ایسی بات نہیں ہے. یہ بھی اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، کہ تم اطاعت کرو اللہ کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور جو تم میں سے ذمہ دار ہیں ان کی بھی اطاعت و فرما برداری کرو. تو یہ تمام قوانین اور یہ تمام بورڈ وغیرہ جن کی طرف سے نافذ کیے گئے ہیں، جاری کیے گئے ہیں، تو وہ ذمہ دار ہیں، لہذا ان کی اطاعت کا بھی ہمیں دین میں حکم دیا گیا ہے. اور یہ راستے جو مشترک حقوق میں سے ہیں، جی، کوئی ایک آدمی ہے نہیں ہڑپ کر سکتا ہے، سب کے حقوق دینا چاہیے ہر ایک. اور پھر ان قوانین میں سبھی کی سلامتی کا پہلو، جی ہاں، تو اس وجہ سے بھی ان کی پابندی ضروری ہے کہ خود ہماری اپنی سلامتی اور دوسروں کی سلامتی کے لیے یہ قوانین بنائے گئے ہیں. اور اسی طرح مہذب زندگی میں یہ بات بھی شامل ہے کہ انسان جو کام کرتا ہے خلوص نیت کے ساتھ، اچھے جذبے کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ، دل لگا کر، خوب اچھی طرح محنت و جد و جہد کے ساتھ، جی، وہ کام بہترین طریقے سے انجام دیا کرے جتنا اس کے بس میں ہے. اس بارے میں کچھ فرمائیے گا. جی ہاں، ایک مہذب زندگی جو اسلام کا تقاضا ہے، جی، یہ مسلمان کو اپنے مظہر اور اپنے کام کے حساب سے ایک امتیازی زندگی چاہیے، جسے دیکھ کر یہ سمجھیں کہ کسی خاص نظام کا پابند ہے یہ. جی، اس نظام کے اندر حقیقتاً ہر زندگی کے ہر شعبے کا بیان ہے. کاموں کے سلسلے میں، یہ تو ہم گھر سے نکلے اچھے مظہر کے ساتھ، راستے میں ہم نے اچھا انداز کیا، لیکن جس جگہ کام کے لیے پہنچے، جی، وہاں ہمارا کیا سلوک ہونا چاہیے؟ جی، تو وہاں کے لیے یہ ہے کہ ہمارے ذمے جو کام دیا گیا ہے، جی، ہمارے کسی صلاحیت کی بنیاد پر، صحیح ہے، یا ہمارے معیار کے حساب سے، یا ہمیں جو چاہیے تھا، جو ہم نے جو طلب کیا اس حساب سے کام ملا، تو اس کام کو اچھے انداز میں کرنا، جی، چاہیے. تو تفصیل سنیں گے انشاءاللہ وقفے کے بعد آپ کی زبانی. ناظرین، فی الحال لیتے ہیں مختصر سا وقفہ، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ناظرین کرام، وقفے کے بعد ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آئیے سلسلہ گفتگو کو پائے تکمیل تک پہنچایا جائے. اپنے مہمان کی زبانی شیخ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک، ان اللہ یحب احدکم اذا عمل عملا ان یتقنہ، اس ارشاد کی روشنی میں رہنمائی فرمائیے گا. جی ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان جو ہے ہمیں اس بات پہ بلاتا ہے کہ ہم جب کوئی بھی کام کریں تو اس کام کو جیسا معیاری انداز میں ہونا چاہیے اس حساب سے کرنا ہی چاہیے. یعنی ہمارے پاس جتنی قوت و طاقت اس کو بہتر انداز میں کرنے کی ہے، جی، اس حساب سے ہمیں اس کام کو ادا کرنا چاہیے. اتقان کا مفہوم یہ ہوتا ہے. جی، اور اتقان میں یہ ہے عمل میں کہ آدمی اس کام کو امانت داری سے ادا کرے پہلے. یعنی پہلی بات تو یہ کہ نیت درست ہو،
جی ہاں امانت اس داری میں میں چیٹنگ نہ کرے. چیٹنگ نہ کرے صحیح. اور جب نیت درست ہوگی تو امانت داری سے اس کام کو ادا کرے گا. صحیح. اور دوسرے یہ ہے کہ ہمارے پاس اس کام کے انجام دینے کے لیے جتنی سکت پائی جاتی ہے معرفت کے حساب سے، ہمارے تجربے کے حساب سے، جی. طاقت و قوت کے حساب سے، اس کو پوری طرح سے بروئے کار لانا چاہیے. جی. یعنی خوب مہارت بھی پیدا کے ساتھ کریں. تاکہ ہمارا کام جو ہے معیاری ہو. صحیح. اور ہمارے کام کا جو نتیجہ نکلے وہ بھی معیاری ہو. جی. ایسا نہ ہو کہ ہم کام کریں اور اپنی جتنا ہم جانتے ہیں اتنا بھی نہیں کریں تو کام تو تھرڈ ڈگری کا آئے گا. یعنی کسی نے ہم پہ بھروسہ کیا اور کہا کہ آپ یہ چیز یہ درست کر سکتے ہیں، مثلا کوئی چیز خراب ہو گئی وہ لایا ہے دکان میں جی یا کسی ہاں. جگہ کہ آپ اسے ٹھیک کر سکتے ہیں. اب ہم نے کہا کہ بالکل جناب، بہت ہمیں اس بارے میں خوب، ہم اچھے کاریگر ہیں، لیکن بس پیسہ کمانے کے لیے کہہ دیا اور اس کے بعد چالو کام کر کے اس کے حوالے وہ چیز کر دی، پیسہ لے لیا. تو جی ایسا ہاں. نہیں ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اتقان کا مفہوم یہ ہے کہ اتقان کا یہ ہے کہ آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ اس کام کو بہتر انداز میں پیش کریں. جی. اور یہ اتقان آتا ہے آپ کی مہارت اور تجربے سے اور جی. دل کے لگنے سے، دل لگا کے کام کرتے ہوں. اور اس کے اوپر اتقان میں ایک مفہوم یہ ہے کہ آپ کام کے ساتھ احسان کریں. احسان کا مفہوم میں بتا دوں آپ کو. حقیقتاً زندگی میں ہر کام میں احسان کی ضرورت ہے. جی. وہ احسان سے میری مراد وہ روایت ہے حضرت جی. جبریل کی حدیث کا صحیح. کہ احسان کیا ہے؟ کہ ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. جی. کہ اللہ کی عبادت کرو اس حساب سے کہ گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اگر ایسا نہیں تو کم از کم اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. جی. اگر اس معیار کو، اس مطلوب کو زندگی کے ہر شعبے میں ہم نافذ کریں تبھی اتقان آتا ہے. صحیح. اتقان اسی وقت آتا ہے جب ہمیں احساس ہو کہ یہ ذمہ داری ہماری اپنی ہے، اس معنی میں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ تم کس طرح سے کام کر رہے ہیں اور اللہ کو جواب دینا ہے. جواب دینا ہے، خواہ وہ خالص عبادت ہو کہ نماز، روزہ، رکوع اور سجود، تب بھی اللہ دیکھ یا رہا عملی زندگی کے عبادت یا روزی روٹی اور معاش کمانے سے متعلق کوئی کام کاج ہے تو وہ بھی ہم یہ سوچ کر انجام دیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے. ہاں، وہ بھی عبادت میں تبدیل ہو جاتا جی. ہے جب ہماری نیت اور ہمارا احساس اسی انداز کا ہوتا ہے کہ اللہ دیکھتا ہے. جی. ایسی صورت میں جب یہ ہم کرتے ہوئے کرتے ہیں تو اس کام کو اچھے انداز میں، اس لیے کہ ہمارا اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ذمہ دار اللہ تعالیٰ سوال کرنے والا ہے. صحیح. صاحب عمل جس نے کام دیا ہے، جس نے جو کام چھوڑ کے گیا ہے، جس کے ہم کام کرتے ہیں، یہ نتیجتاً ہم اس چیز کو اپنے شعور سے نکال کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے. صحیح. تو اتقان عمل وہیں پیدا ہوتا ہے. اور اسی طرح اپنے دفتر جو ہے وقت پہ آنا، وقت پہ جانا، وہ صحیح ویسی بات ہے. آدمی کو جب احساس کوئی دیکھے یا نہ دیکھے لیکن جی اللہ دیکھ رہا ہے کہ یہ چیز جو ہے اس کا بھی اللہ کو جواب دینا ہے کہ ہم اس کا ایک معاوضہ اور مکافأہ وصول کر رہے ہیں. تو جو وقت طے کیا گیا ہے تو جس کے عوض ہم وہ مکافأہ وصول کر رہے ہیں تو ہم بھی اس وقت کی پابندی کیا کریں. اور بلا شبہ یہی اتقان ہے کہ آدمی کام کو اچھے انداز میں کرے. جی. سستی چھوڑ دے، بہتر انداز سے جو اس کے کرنے کے اصول ہیں ان کو اختیار کرے اور اپنی پوری طاقت و قوت اس میں لگائے کہ ہم اس کو بہتر انداز میں جی. دینا چاہیں. جزاک اللہ خیر. مہذب زندگی کا ایک شعبہ جی یہ بھی ہے کہ وعدے کی پابندی. جی ہاں، زندگی میں انسان دوسروں، میں نے ہم لوگوں نے شروع میں بات بھی بتائی تھی کہ اجتماعی زندگی رکھتا ہے. جی. دوسروں سے اس کو ملنا ہی ہے، کام ہوتا نہیں. اور دوسروں سے ملنے اور دوسروں سے لینے دینے میں، کچھ چیزیں دینے لینے کے لیے، بات چیت ہو، چاہے سامان ہو، چاہے بیع و شرا ہو، خرید و فروخت ہو، وعدے کرنے پڑتے ہیں. صحیح. وعدہ وفائی چاہیے تھا. جی. اور اگر وعدہ وفائی نہ ہو تو انسان کس پہ بھروسہ کرے گا؟ جی. ایک مہذب انسان کا طریقہ کار یہ ہے کہ جو بات کہے اس کی پاسداری کرے. صحیح. ایسی صورت میں قرآن مجید میں ہم جب وعدے کی پورا کرنے کے لیے بہت سی آیتیں پاتے ہیں. جی. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ، دوسری آیت میں یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. جی. تیسری آیت میں یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. جی. چوتھی ایک آیت میں آیا ہے بعہد اللہ اوفو ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون. جی. تو یہ ساری آیتیں جو ہم نے بتایا ابھی، ان سب کے اندر یہ کہ وعدے کو پورا کرو. جی. اللہ نے اس کی وصیت کر رکھی ہے. صحیح. تو اللہ تعالیٰ جب کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو وصیت کی ہے، تم کو نصیحت کر رہے ہیں کہ تم وعدے کو پورا کرو، اللہ نے وعدے کو پورے کا حکم دیا ہوا ہے. تو وعدہ پورے کرنے کا مطلب یہ کہ انسان جب وعدہ کرے تو اس کو اپنے اوپر لازم کرے، اس کو پورا ہی کرنا ہے. صحیح.
اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جو انبیاء اس کو پورا کرنے بعض نبیوں کی صفت بیان کیا ہے جی, جسے اسماعیل کے بارے میں انہو کان صادق الوعد و کان رسول النبی جی, کہ وعدے کے سچے تھے, وعدے کے سچے کی صفت بیان کرنا گویا کہ اس کی اہمیت کو واضح کرنا جی, تعریف بیان کی جا رہی جی ہاں, اللہ کی طرف سے اپنے ایک نبی جن کا اسم گرامی ہے اسماعیل علیہ السلام, ان کی تعریف قرآن میں یوں بیان کی جا رہی ہے کہ انہو کان صادق الوعد, کہ وہ وعدے کے بڑے سچے تھے, تو گویا یہ اتنی اچھی بات ہے. اور وعدہ وفا کرنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال بھی دے دیں, اس طرح اسماعیل جی کا تذکرہ آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ واقعہ ہے, یہ ان کے ایک ساتھی ہیں جو کہ ابھی نبوت آنے سے پہلے کی بات ہے, صحیح, عبداللہ ابن ابی الحمصہ جی, یہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلے بعثت سے پہلے بھی ہم نے خرید و فروخت کا کچھ معاملہ کیا جی, تو کچھ چیز ہمیں دینی باقی رہ گئی تھی جی, تو میں نے سوال کیا کہ میں آپ ہی رہو, میں آ کے اس کام چیز کو دے دیتا ہوں, صحیح, وہ چلے گئے, وہ بھول گئے جی, تو اس کے بعد ان کو یاد آیا کہ بھائی یہ کہہ رہے ایک دن میں بھول گیا, کل بھی بھول گیا, مجھے یاد آیا کہ میں تو صادق الوعد رسول ہیں, وہ صادق امین تو پہلے سے مشہور تھے جی, تو وہ انتظار کرتے ہوئے جاؤں, تو یہ تیسرے دن آئے تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ پر بھی انتظار کر رہے ہیں, تو آپ نے کہا کہ بھائی ہم تم نے تو ہمیں بڑی مشکل میں ڈال دیا, یعنی تین دن سے میں انتظار کر رہا ہوں, وہ تم نے وعدہ کیا ہم نے حامی بھر لی, صحیح, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صادق الوعد تھے, تو اس یہ وعدہ پورا کرنا یہ ایک اچھی صفت ہے, یعنی اگر ایک آدمی نے وعدہ کیا کہ میں آپ کی یہ چیز جو ہے فلاں دن آپ کو لوٹاؤں گا, یا آپ کا یہ کام یا فلاں جگہ ملاقات کریں گے, اب اس نے وعدہ وفا نہیں کیا, اب ہمارے ذہن میں یہ خیال آئے گا کہ اس کی شخصیت میں کوئی وزن نہیں جی, اس کی بات میں کوئی وزن نہیں, اس کے قول و قرار کی کوئی حیثیت نہیں, اور اس کے وعدے کا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے, گویا یہ کوئی قیمتی یا اہمیت رکھنے والا کوئی انسان نہیں ہے, ایسے ہی بس بیکار آدمی جی ہاں, اسی طور پر یہ بات نتیجہ کیا نکلتا ہے اس کا, سفیان ثوری نے کہا ہے کہ تم اپنے بھائی سے کوئی وعدہ نہ کرو پھر اس کی مخالفت کر بیٹھو جی, انہوں نے بتایا فتعود المحبت بغضتا, صحیح, یہ تمہارے درمیان جو محبت باقی تھی یہ دشمنی میں تبدیل ہو جائے گی, تو وعدہ وفا نہ کرنا یہ دشمنی کا ذریعہ بن جاتا ہے, اور یہی خیال آئے گا ذہن میں کہ یہ غیر مہذب آدمی, اور یہ منافق کی علامت ہے, اور جبکہ حکم یہ ہے کہ مہذب انسان بنو, اور یہ منافق کی علامت بھی ہے کہ آیت المنافق ثلاث جی, اذا حدث کذب و اذا وعد اخلف و اذا تمین خان, کہ وعدہ کرے گا تو وعدہ خلافی کرے گا, بولے گا تو جھوٹ بولے گا, امانت رکھی جائے گی تو اس میں خیانت کرے گا. آئیے ہم کچھ بھی بیان کر لیں کہ ہم لوگ یہ سیکھیں گے کہاں سے جی, جی یہ تمام باتیں تہذیب کہاں سے سیکھی جائے گی جی, بتائیے گا. تہذیب مختصر ہم بیان کرنا چاہتے ہیں کہ انسان کو اپنی فطرت پہ رہنا چاہیے, اور گھر والوں کو وہی سکھانا چاہیے جو اسلامی آداب کے موافق ہوں جی, جو حضاری محدب زندگی کے ہوں, اس لیے کہ والدین ہی کل مولود یورد الفطرت فبوہدانی نصرانی کے حدیث کے حساب سے جی, والدین ہی ان کے نمونہ بنتے یہی بدلتے ہیں, صحیح, لہذا سب سے پہلے گھر میں سیکھنے سکھانے کی ضرورت ہے جی, ایک محدب زندگی بنانے کے لیے سب سے پہلا اسکول اس کی ماں کی گود ہے جی, اس کے بعد پھر مدرسہ ہے جی, یعنی سب سے پہلے گھر میں جی ہاں, یعنی ہمیں چاہیے کہ اپنے گھر میں ہم ایسا ماحول بنائیں کہ ہمارے بچے مہذب انسان بن کر معاشرے میں جی ہاں خود مہذب بنے تو بنا سکیں, بالکل, انسان یعنی کوئی چیز خود سیدھی ہوگی تو اس کا سایہ بھی سیدھا ہوگا, سیدھا رہے گا, جب تک اس چیز کو سیدھا نہیں کیا جائے گا تو سائے کو کس طرح سیدھا کیا جا سکے گا, ظاہر بات دیوار جب بنیاد ہی ٹیڑھی رہے گی تو اوپر کی دنیا جی دیوار ٹیڑھی ہی جائے گی, صحیح, تو پہلے گھر میں سیدھا ہونے کی ضرورت ہے, جہاں سے ہم ایک مہذب زندگی پاتے ہیں جی اس کا پہلا مدرسہ گھر ہے, صحیح, دوسری جگہ مدرسہ ہے جہاں جی اسکول میں تعلیم پاتے ہیں, لہذا معلمین کو بھی وہی انداز اختیار کرنا چاہیے جو بچوں پر ان کی زندگی کے اچھے اثرات ڈالتا ہو جی, یعنی استاد ہے کلاس میں ٹیچر ہے تو اسے بچوں سے بات چیت کرتے وقت مناسب انداز اختیار کرنا چاہیے, اور بچوں کے سامنے خود اپنے بھی جو اس کے طور طریقے ہیں, اپنا لباس, اپنا حلیہ, اپنی گفتگو, اٹھنے بیٹھنے کا انداز, اور دوسروں کے ساتھ معاملات, تو یہ تمام چیزیں ایسی ہونی چاہیے کہ طلبہ اسے اپنے لیے مثال اور اسوہ سمجھیں, اور اس سے ایسی چیزیں ایسی باتیں سیکھیں کہ بڑے ہونے کے بعد مہذب انسان ثابت ہو
تیسرے درجے میں ہم بیان کرنا چاہتے ہیں کہ اس دور سے نکلنے کے بعد انسان کو اچھی کتابیں پڑھنا چاہیے، اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرنا چاہیے، اچھے لوگوں کے طور طریق سے آگاہ رہنا چاہیے، اور جو لوگ قابل اقتداء ہیں ان کی اقتداء کرنا چاہیے، غلط راستے والوں کو اختیار نہیں کرنا چاہیے. اس لیے کہ اچھا ساتھی خوشبو بانٹنے والے کی طرح سے ہے اور برا ساتھی دھواں بانٹنے والے کی طرح سے. جی اچھا ساتھی خوشبو بانٹنے والے، یعنی وہ بانٹے یا نہ بانٹے خوشبو تو خود ہی آئے جاتی ہے، اور دھواں بانٹنے والے بھی اگر خود نہ بانٹے تو بھی دھواں اس کے پاس رہو گے تو پہنچ رہے ہیں. حدیث میں جیسے اس کی مثال آئی ہوئی ہے جی، اور اس کے آثار بھی ہوتے ہیں جی. اگر ہم نے مہذب زندگی اختیار کیا تو اس کے آثار بھائی ہماری زندگی پر ظاہر ہوتے ہیں. صحیح. ان میں سے یہ ہے کہ سب سے پہلے ایک مہذب زندگی جو اسلام کے اصولوں سے ملی ہوئی زندگی ہی ہے جی، اس سے رب کی رضامندی حاصل ہوتی ہے. سبحان ہم اخلاص سے کام کرتے ہیں، اتقان سے کام کرتے ہیں، نیت صالحہ کے ساتھ کام کرتے ہیں، وعدہ وفا کرتے ہیں، دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچاتے ہیں، ہماری گفتار اچھی ہے، رفتار اچھی ہے تو اللہ اس سے راضی ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خوشگوار اثر یہ بھی ظاہر ہوگا کہ لوگوں میں انسان کی عزت ہوگی. جی ہاں، ہر کسی کے دل میں اس کے لیے قدر پیدا ہوگی. پروگرام کے اختتام پر ہم تہ دل سے آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے ہمیں استفادے کا موقع دیا، اور انتہائی دل نشی انداز میں آپ نے ہماری اور یہ کہ ناظرین کی رہنمائی فرمائی. جزاک اللہ خیر. اور اسی کے ساتھ ناظرین کرام، اختتامی موقع پر تہ دل سے ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمارا یہ پروگرام دیکھا، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم دنیا میں معاشرے میں مہذب انسان بن کر رہیں، اور یہ کہ ہمارے جو طور طریقے ہیں وہ ایسے ہوں کہ ہمارے یہ طور طریقے اور رویہ و سلوک یہ ہمارے دین کے لیے اور یہ کہ اسلام کے لیے عزت کا باعث بنے، نہیں کہ خدا نخواستہ ہم اپنے غلط طور طریقوں سے اپنے مذہب کے لیے بدنامی کا سبب نہ بن جائیں. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. فی امان اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.